ایسے ممالک جہاں شادی کے بعد خواتین کو نام تبدیل کرنے کی اجازت نہیں۔ اگرچہ دنیا بھر میں یہ عام رواج ہے کہ خواتین شادی کے بعد اپنا نام تبدیل کر لیتی ہیں اور اپنے والد یا خاندانی نام کے بجائے اپنے نام کے ساتھ شوہر کا نام استعمال کرتی ہیں۔ یہ جان کر زیادہ تر لوگوں کو حیرانی ہوگی کہ دنیا کے کچھ ممالک میں خواتین شادی کے بعد بھی اپنے نام کے ساتھ اپنا خاندانی نام ہی استعمال کرتی ہیں، یا پھر کئی ایسے ممالک بھی ہیں جہاں خواتین کو اپنا نام تبدیل کرنے کی قانونی طور پر اجازت نہیں۔ یہاں اس حوالے سے دنیا بھر میں موجود مختلف رسم و رواج درج ذیل ہیں۔ اسلامی تعلیمات کے مطابق عورت کے لیے شادی کے بعد اپنے والد یا خاندانی نام تبدیل کرنا لازمی نہیں ہے۔ اسی لیے شادی کے بعد بھی مسلمان خواتین اپنے خاندان کی جڑوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اپنے نام کے ساتھ اپنے خاندانی نام کو ہی برقرار رکھتی ہیں۔ یونان 1983 میں یونان نے فیمنزم کی لہر کے زیر اثر نئی قانون سازی کی تھی اور اس حوالے سے ایک نئے قانون کی منظوری دی تھی۔ اس قانون کے تحت تمام خواتین کے لیے شادی کے بعد بھی اپنا پہلے والا نام برقرار رکھنا لازمی قرار دیا گیا۔ فرانس کی ایک دیرینہ روایت ہے کہ اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ جو نام برتھ سرٹیفکیٹ پر درج ہو صرف وہی نام قانونی طور پر قبول کیا جاتا ہے۔ یہ قانون 1989 سے فرانس میں موجود ہے۔ اٹلی کوئی خاتون اطالوی سول کوڈ کے تحت شادی کے بعد قانونی طور پر اپنا نام تبدیل نہیں کر سکتی، تاہم اگر وہ چاہے تو اپنے شوہر کا خاندانی نام اپنے پورے نام کے ساتھ جوڑ سکتی ہے۔ نیدرلینڈ میں خواتین کے لیے قانون کے مطابق شادی کرتے وقت اپنی شادی سے پہلے والے نام کو برقرار رکھنا لازمی قرار دیا گیا ہے، تاہم وہ خاص حالات میں اپنے شوہر کے خاندانی نام کا استعمال کر سکتی ہے، لیکن دستاویزات یا ان کی شناخت ہمیشہ ان کے شادی کے پہلے والے نام سے ہی کی جائے گی۔ اسپانوی بولنے والے ممالک میں بھی خواتین کے لیے اپنی شادی سے پہلے والے نام کو برقرار رکھنے کا رواج ہے۔ ایک نام ان کی ماں کی طرف سے اور ایک ان کے والد کی طرف سے ہوگا۔ جاپانی قانون کے تحت شادی صرف اس صورت میں قبول کی جاتی ہے جب جوڑے کا خاندانی نام ایک ہی ہو، جس کی وجہ سے جاپان میں 96% شادی شدہ خواتین اپنے ناموں کے ساتھ اپنے شوہر کا نام ہی استعمال کرتی ہیں۔ 2015 میں اس قانون کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن وہاں کی سپریم کورٹ نے اس قانون کو برقرار رکھا، تاہم ساتھ ہی یہ حکم دیا گیا کہ اگر خواتین چاہیں تو غیر رسمی طور پر اپنا پہلا نام استعمال کرنے کا انتخاب کر سکتی ہیں۔ جنوبی کوریا میں خواتین کے لیے اپنی شادی سے پہلے والے نام کو برقرار رکھنے کی روایت ہے، لیکن شادی کے بعد انہیں اپنے شوہر کا نام استعمال کرنے سے روکنے کے لیے بھی کوئی قانون موجود نہیں ہے۔ کینیڈا کی ریاست کیوبک میں صوبائی قانون ایک عورت کو شادی کے بعد اپنے شوہر کا نام استعمال کرنے سے منع کرتا ہے، جو کہ 1976 میں واضح کردہ ایک قاعدے کیوبک چارٹر آف رائٹس اینڈ فریڈم کے تحت تشکیل دیا گیا تھا۔